लेसन नंबर 8 के अंदर नई चीज मुझे नजर आ रही है वो सिर्फ ये है, ऑलरेडी पढ़ी हुई चीज है हालांकि, सिर्फ ये है कि मुदारे के बारे में हम एक जमाने से पढ़ते आ रहे हैं कि मुदारे प्रेजेंट का माना भी देता है और फ्यूचर का माना भी देता है, यानी उसके अंदर ये सलाहियत है कि आप यज़हबू बोलें तो मैं जाता हूँ या जाऊंगा या जा रहा हूँ, ये सब इसके अंदर शामिल होगा। अब अगर स्पेसिफिकली आपको सिर्फ मुस्तकबिल के बारे में, सिर्फ फ्यूचर के बारे में कोई बात कहनी हो, तो हम उसको स्पेसिफिक करने के लिए सीन लगाते हैं या सौफा लगाते हैं। ये दो वर्ड्स याद कर लीजिए। जब फेले मुदारे पर आएगा, फेले मुदारे को कोई असर नहीं देगा, नसब असर नहीं देगा, लेकिन ये है कि ये फेले मुदारे को जो है फ्यूचर के लिए खास कर देगा। तो अगर अजहबू का मतलब मैं जाता हूं और जाऊंगा होगा, तो अजहबू का मतलब सिर्फ मैं जाऊंगा ही होगा, मैं जाता हूं नहीं होगा। तीन और सऊफा ये हम पढ़ने जा रहे हैं, इसी की प्रैक्टिस करेंगे, उसके अलावा नए अल्फाबेट्स आएंगे। ये जहन में रखिएगा। और एक आध चीज और आखिर में एक्सरसाइज में बताइए, वो इंशाल्लाह एक्सरसाइज आएगी तो देखेंगे। इस सिलसिले में एक चीज और याद रख लीजिए, सीन और सऊफा में कोई खास खास फर्क नहीं है, थोड़ा सा फर्क है बस। सीन फौरन को बताता है, सऊफा थोड़ा उसके अंदर डिले हो सकता है, ठीक है। और सीन और सऊफा दोनों पॉजिटिव सेंटेंस के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अगर कोई पॉजिटिव सेंटेंस है, मैं जा रहा हूँ, खा रहा हूँ, लिख रहा हूँ, तो दोनों इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन सऊफा सिर्फ नेगेटिव के लिए इस्तेमाल, यानी नेगेटिव के लिए सिर्फ आप सऊफा ही इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी आपको कहना हो कि मैं नहीं जाऊंगा, तो आप कहेंगे सऊफा ला अज़हबू। वहां पे आप सा ला अज़हबू नहीं कहेंगे, ठीक है ना। तो सऊफा ला अज़हबू। तो मैं फिर रिपीट करता हूँ इस बात को। सीन और सऊफा दोनों फ्यूचर के लिए, मुदारे को फ्यूचर बनाने के लिए आता है। सीन और सऊफा मुदारे पर दाखिल होता है, कोई ज़ाहिरी तौर पर चेंजिंग नहीं लाता है, बस इसको मुस्तकबिल के माने में, फ्यूचर के माने में कर देता है। अगर सेंटेंस पॉजिटिव है, आना जाना लिखना पढ़ना कोई ऐसा नहीं वाला सेंटेंस नहीं है, तो सीन भी आ सकता है और सऊफा भी आ सकता है। लेकिन अगर सेंटेंस नेगेटिव है, मैं नहीं जाऊंगा, वो नहीं ले जाएगा, वो नहीं आएगा, वो सब नहीं लिखेंगे, तो आप सीन नहीं लगा सकते, सिर्फ आपको सऊफा ही लगाना पड़ेगा। ये एक तरह से फर्क है, इसको ध्यान में रखिएगा। बाकी हम लोग वोकेबलरी पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, नए अल्फाज को सीखेंगे, और उसके अलावा नई तरकीबात को सीखेंगे, प्रीपोजिशन का इस्तेमाल कहीं कहीं हम लोग सीखेंगे। तो ये सारी चीजें तो आएंगी। बाकी जो खास चीज थी वो मैंने आपको जिक्र कर दी। आयशा साहिबा और तस्लीमा साहिबा दोनों एज ए लिसनर हैं, तो आप तीन लोग बचे हैं, रमीज साहब, अरूबा और उमामा साहिबा। भी लोग क्लास संभालनी है, वो लोग एज ऑडियंस बैठ करके खाली सुनेंगे बातों को आपकी। चलिए रमीज साहब स्टार्ट कीजिए। درس ثامن أسرة هشام أسرة فيها أولاد وبنات. هي أسرة متوسطة الحجم لا صغيرة ولا كبيرة. سر میننگ بھی بولنا ہے کیا؟ جی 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 اوکے. أسرة هشام أسرة فيها أولاد. سر أسرة کا میننگ؟ اسرا مطلب فیملی. Okay. Family of Hisham has boys and girls. In the family, He, in his family, yeah, in family of Hisham, there are boys and girls. ठीक है. correct. Boys and girls. هي أسرة متوسطة. It's a medium-sized family and not small and not big. ठीक है. Sir, हजम का meaning? हजम is size. मुतवसतुल हजम, it is medium in size. Size बोलते हैं, तो size में वो medium है. فيها أربعة أولاد وثلاث بنات. There is 4 boys and 3 girls in it. سيدة سعاد. سيدة سعاد هي زوجة هشام. Miss سعاد is wife of Hisham. وسيدة هشام يدير دكانا للساعات. And Hisham's wife يدير manages a watch shop. ठीक है, दोनों ठीक है. Which shop? क्या वर्ड बताया था सर? Runs. हाँ. Which shop you said? साथी for watches or clocks. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है. यस मैम, साहब आगे कीजिएगा.
تو سید کا ورڈ ہم لوگ صرف مسٹر وغیرہ یا حضرت یا جناب بولنے کے لیے لگاتے ہیں، یعنی عزت دینے رسپیکٹ کرنے کے لیے سید اور سیدہ لگایا جاتا ہے. یہ وہ والا سید نہیں ہے جو خاندان والا سید ہے، تو یہ کسی کے ساتھ بھی ہم لگا سکتے ہیں رسپیکٹ دینے کے لیے. سر شاپ کا تو ہاشم ہے نا، ہاشم رن کرتا ہے شاپ. سوری، جو تھرڈ سینٹینس ہے وہ سید ہشام یدیر دکان النساعات، تو اس میں ہاشم رن کرتا ہے نا شاپ کو. Sir, I ہشام said رن it کر. as Hashim's wife. Oh, sorry, Hisham's wife. وسيدة Hisham. نہیں نہیں نہیں، ہشام کیونکہ رن. سید میں اگر اچھا آپ نے بولا ہشام وائف رن، ایسا کہا آپ نے؟ ہاں, that's what I اچھا said. اگر ایسا ہوتا نا تو کیا سینٹینس بنتا؟ ہشام کی وائف. یہ سینٹینس کا اسٹرکچر کون سا بتا رہا ہے آپ بتائیے ذرا سوچ کے. سيدة هشام من ہشام کی بیوی، اگر ایسا کہنا ہوتا تو کیا سینٹینس کا اسٹرکچر کون سا بنتا؟ سيدتي هشامون. کون سا بنے گا روبا؟ اللہ. مضاف مضاف الیہ. مضاف مضاف الیہ پر بھول گئے رمی صاحب، آپ ابھی تو پڑھا تھا ہم نے جون میں. نہیں سر, مضاف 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 الیہ مضاف الیہ. I was نہیں ہے، trying مضاف to مضاف make. الیہ اگر وہ ہوتا تو مضاف مضاف الیہ ہوتا، اور مضاف مضاف الیہ ہوتا تو ہشام پہ زیر ہوتا، یہاں الف لام نہیں آتا، اور سیدہ فیمنن ہوتا، بہت ساری چینجز آتے. سیدہ فیمیل ہوتا نا، کریکٹ, یہ تو یہ سیدتو موصوف صفت والا ہے. ہشام. سید ہشام، جو سید ہے وہی ہشام ہے، اسی کی مطلب ایک طور سے یا بدل مدد بولتے ہیں اس کو، سیم چیز ہے. تو وہ نہیں. اور دوسری بات آگے اچھا مضارع بھی آپ کا کلیئر نہیں ہے تو آگے یدیرو نہیں ہوتا، فیمیل کے حساب سے تدیرو ہوتا، تا رہتا تدیرو. تدیرو دکان ہاں, بالساعات، ٹھیک ہے نا. تو میں سن نہیں پایا کریکٹ. سوری، تو آپ صحیح اروبا آپ نے یاد دلا، صحیح کریکشن کیا آپ نے. سید ہشام یہ صرف رسپیکٹ کے لیے آیا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. چلیے اروبا آگے چلیے اس کے بعد. يتناول الغداء في البيت وبعد شيء من الاستراحة إنه يرجع إلى دكانه. Surely he takes lunch in the house, and after شيء آفٹر شیئن، آفٹر استراحہ آگے آ رہا ہے نا، آرام، تھوڑے سے yes آرام. شیئن ویسے چیز کو بولتے ہیں آپ ویسے، لیکن یہاں پہ تھوڑا سا کمانا ہے. and after some rest he goes to the shop. ويوما قبل رجوعه إلى الدكان جرى بينه وبين الأسرة الحديث الآتي. And today after he returns, no, he goes to the ون shop. ڈے آفٹر ہی ریٹرن فرام دا شاپ. One day after he returns from the shop, uh, he takes place. جرا بینہما، جرا شروع ہونا، جاری ہونا. it goes, it starts between them, between him and his family. الحدیث الآتی، the coming discussion, the coming بات. سمجھ پا رہی ہیں؟ جی. تو وَيَوْمًا بَعْدَ رُجُوعِهِ، اور ایک دن بعد رجوعی لوٹنے کے بعد، الى الدکانی، دکان سے لوٹنے، سوری لوٹنے سے پہلے، قبل رجوعی، سوری میں غلط کر رہا تھا، قبل رجوع ان کے لوٹنے سے پہلے، الى الدکان، دکان کی طرف واپس لوٹنے سے پہلے، یعنی ابھی گھر میں ہی تھے، دکان کی طرف واپس لوٹے نہیں تھے کھانا کھانے کے بعد. جرا بینہ وبین الاسرتی، ان کے درمیان اور ان کے فیملی کے درمیان، الحدیث الآتی، آنے والی بات جاری ہوئی یا چلی، ٹھیک ہے نا. تو ذرا Yes. اروبا سیم چیز یہاں سے لے کر کے یہاں تک، اور یہاں سے لے کر کے یہاں تک آپ اپنے بارے میں بتا دیجئے. سیم چیز بالکل. ہشام کی جگہ اپنے آپ کو رکھ دیجئے، نام مت رکھیے گا، اپنے آپ کو رکھیے گا. أسرتي أسرتي فيها بنات. ٹھیک ہے، اسرتی فی اسرت فیہا اولاد و بنات، ٹھیک ہے. هي أسرتي، نہیں في الأسرة
صحیح تھا وہ، اسرا متوسطة. ہیا کے حساب سے ویسے ہی رہے گا نا. هي أسرة متوسطة الحجم، لا صغيرة ولا كبيرة. فيها الثلاث بنات. إنه نہیں انہو نہیں، اب آپ کو اپنے بارے میں بتانا ہے. سیدہ تو کنٹینیو کرنا. تو چھوڑ دیجئے چھوڑ دیجئے، انہو سے آگے آ جائیے. اننی اتناول الغداء فی البیت. إنني أتناول الغداء في البيت وبعد شيء من الاستراحة. إنه كتبت الدرس ويوما. آپ انہو نہیں کریں گی نا، اننی اکتب الدرس. يس أكتب الدرس. چلیے ٹھیک ہے بس کیجیے، إن تھوڑا سا اس کو چینج کر کے کوشش کیا کیجیے. چلیے ٹھیک ہے، آگے کون رہ گیا؟ امیمہ صاحبہ، چلے آگے. ہشام اینا تريدين، کیا تم چاہتی ہو؟ ان تذهبي بعد صلاة العصر، یا سعاد عصر کی نماز کے بعد تم کہاں جانا چاہتی ہو سعاد؟ کہاں؟ ہاں ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. چلیے آگے. هل ستأتين هل ستأتين إلى الدکان، کیا تم آؤ گی دکان؟ ٹھیک ہے. لأنك لأنك ٹھیک ہے، لأنکی. ما جئت إلى الدکان منذ لأنك ما ٹھیک ہے، جئت ما جئتا ہے، دیکھیے ذرا. ما جئت آؤ گی، نہیں جئتا آئی. ہے، ذرا دیکھیے. جئتی ہے، نہیں آئی، مطلب ما جئت ٹھیک ہے، بالکل کیوں. صحیح ہے، لأنك کیوں کی تم، کیونکہ تم لأنك نہیں آئی. تم ما جئت تم نہیں آئے، إلى دکان دکان منذ اسبوع ایک ہفتے سے. آپ ضد پہ اڑی ہوئی ہیں جئتا بولنے کے، تو بتائیے ذرا جئتا اور جئتی میں کیا فرق ہے؟ جئتی مطلب فیمینین کے لیے ہوگا. فیمینین سے پوچھ رہے ہیں، اور جئتا. آئی، دکان آئی ہوگا، جیتی ہوگی نا سر. ٹھیک ہے، جئتی ہو گیا تم آئی، ما جئتی تم نہیں آئی. جئتا کا کیا مطلب ہوگا؟ تم نہیں آئے. کس سے بات کر رہے ہوں گے ہم؟ میل سے. میل سے بات کر رہے تھے، تو جئتی ہے وہاں. چلے ٹھیک ہے. تو منذ اسبوعین، سنس والا معنی جو انگلش میں ہوتا ہے وہ منذ کے ذریعے آتا ہے، اس کے بعد آنے والا زیر کے ساتھ رہتا ہے، اس کو ذہن میں رکھیے گا. ذرا ایک بات بتائیے گا کہ یہ تذہبینا سے تذہبی کیسے ہو گیا؟ تذہبین سے تذہبی آ گیا. کوئی اور بتائے گا؟ ان کی وجہ سے. ان کی وجہ سے. ان نصب دیتا ہے، حالت نصب کا مطلب یہ ہے کہ جہاں بھی نون ہوگا مضارع کا وہ گر جائے گا سوائے نون نسوہ کے، پلورل والے فیمنین والے جی نون سر. کے. تو ان کی وجہ سے، جی ان کے جی. بعد آنے والا مضارع حالت نصب میں ہوتا ہے، اور یہاں نصب کی علامت، زبر کی علامت نون کا گرنا ہے. نون کے گرنا مطلب وہ نصب میں سمبل ہے کہ وہ سر نصب میں. سر سنگل فیمینین میں نہیں گرتا نا سر؟ کس میں؟ پلورل میں نہیں گرتا نا؟ پلورل فیمیل میں بس نہیں گرتا، میل میں گرے گا. ان تذہبو، تذہبونا سے تذہبو ہو جائے گا. ٹھیک ہے، چلیے آگے. چلیے آپ ہی چلیے آگے. سعد سوف لآتی لا آتی. لآتی نہیں، نہیں میں نہیں الى دکانی، نہیں میں نہیں جاؤں گی دکان، نہیں آؤں ٹھیک گی ہے، دکان. ٹھیک ہے. لأننی بیکاز، کیونکہ اریدو میرا ارادہ ہے، ان بے شک، ازورا
میں جاؤں گی صدیقتی اپنی فرینڈ کے ٹھیک ہے اپنی فرینڈ میری فرینڈ کے ٹھیک ہے التی ازورا جو ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے تعملو جو کام کرتی ہے فی مستشفى جو ہاسپٹل میں بلدیتین شہر شہر کے ہاسپٹل میں مستشفى بلدیہ اسپیسیفک ٹرم ہے شہر کے ہاسپٹل میں جو جو میڈیم اس طرح کے ہاسپٹل ہوتے ہیں اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اچھا شام کوئی مجھے بتا پائے گا التی اور الذی کیا فرق ہے دونوں میں؟ فیمینین کے لیے ہوتا ہے سر masculine التی اور الذی میل کے لیے ہوتا ہے ٹھیک ہے پھر سے بتائیے گا التی سوری الذی اور فیمینین الذینا ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ سر یہی صحیح بتایا نا التی singular جو اب وہ ٹھیک plural بتایا بالکل استعمال ٹھیک ہوتا بتایا. اگلا ہے سوال ہے کہ الذی اور الذینا میں کیا فرق ہے؟ الذی ایک کے لیے ہوگا الذین سر ٹھیک ہے بالکل صحیح آپ نے بتایا. الذی ایک میسکولن کے لیے ہے اور الذینا بہت سارے میسکولن کے لیے ہے. اور التی جی کا پلورل جو آتا ہے فیمینین بہت ساری ہو تو اللاتی اللاتی اللہ ٹھیک ہے نا واللاتی یاتین الفاحشۃ قرآن نے کہا اللاتی ٹھیک وہ یہ ذہن میں رکھیے گا ہم نے گرامیٹیکلی طور پہ پڑھا نہیں ہے لیکن یہ بہت بار بار آ رہا ہے آتا رہے گا. تو آپ اگر یہیں صدیقتی کے علاوہ کی جگہ میں کر دیتا امی امی کا مطلب چچا والا اگر میں کر دیتا تو الذی ہو جاتا لأنني أريد أن أزور عمي الذي يعمل في مستشفى بلدية ٹھیک ہے نا تو ایسا ہو جاتا. یا اگر میں یہاں پہ عمی کی جگہ میں کر دیتا لأنني أريد أن أزور الأولاد آگے کیا آتا جو کام کرتے ہیں الاولاد ہوتا صدیقتی کی جگہ تو کیا آتا التی کی جگہ الذين الذين يعملون في مستشفى البلدية الذين يعملون في المستشفى البلدية. چلیے آگے امام صاحب ہشام لا بأس به کوئی بات نہیں ولیکن لیکن ان دما جب ترجعینی تم لوٹو گے الی البیتی لوٹو گھر گے نہیں لوٹو گی بچی ہے لوٹو گی البیتی گھر علی کی تم مطلب علی کی ضرور ٹھیک ہے ان تغسلی تم کپڑا دھلو گی ان تغسلی سیابی تم کپڑا دھلو گی میرا چلیے ٹھیک ہے. تو چلیے ایک لائن اور کر دیجیے پھر میں کرتا ہوں. تو عاد کیا کہہ رہی ہے سعاد سعاد اغسلو میں کپڑا دھلوں گی جی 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 وَأَقْوِيَهَا اور پریس کروں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. ایک دو چیز دیکھیے گا علیہ کی کا استعمال تم پر ضروری ہے اٹ از کمپلسری فار یو تمہیں ضرور کرنا یو مسٹ والا معنی دینے کے لیے اور بہت سارے الفاظ اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. علیہ کی میں آپ دیکھ رہے ہیں بغیر ورب کے ہم نے یہ ورب یوز کر لیا علیہ کی اس کی جگہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں یجب علیہ کی اٹ از کمپلسری آن یو ٹھیک ہے نا. اسی طرح اور بھی بہت سارے ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں کمپلسری لازم ہونے کے مسٹ والا معنی دینے کے لیے ٹھیک ہے نا. تو ایک آدھ سینٹینس ذرا بناتے ہیں. عروبہ اگر کہنا ہو اگر میں عربک میں کہوں اس کا ذرا آپ اردو بتائیے گا ایھا الطلاب علیکم ان تکتبوا فی هذه الكراسة سر شروع ورڈ کیا بولا تھا آپ نے شروع میں؟ علیکم ایھا الطلاب علیکم ان تکتبوا فی هذه الكراسة اور جو بچے ہیں وہ لکھیں گے اور اے بچوں لیسن تم پر ضروری ہے کہ تم اس نوٹ بک میں لکھو. سمجھ پائیں یس رمی صاحب اگر ہمیں کہنا ہو یا زینب علیکی ان تطبخ الغداء اليوم عليك أن تطبخ غدائي اليوم. It is on you to cook the dinner today. ٹھیک ہے بالکل صحیح. عمر صاحب اگر ہم کہیں کہ یا زینب و فاطمہ علیکما ان لا تأکلوا هذا التفاح
سر مجھ سے پوچھا ہے جی زینب و بشرا تمہارے اوپر واجب ہے کہ تم اور کیا بولا آگے سے ان لا تاکلوا هذا التفاح، کہ تم کھاؤ نہ لا کھاؤ تاکلوا لا تاکلوا سیب نہ کھاؤ ہاں یہ سیب نہ کھاؤ، ٹھیک ہے نا. چلے رمی صاحب یہ آگے سیب نہ کیجیے گا. هشام لا بأس به ولكن عندما ترجعين ہو گیا وہ تو ہو گیا إلى ہو گیا. بيت أهلك. ماذا sorry تريدون ماذا تريدون ان تفعلوا الان يا ابنائي؟ هشام ماذا تريدون أن تفعلوا تفعلوا الآن يا أبنائي. What do you want to do, oh boys, I mean oh my boys, my children. ليبنوا تھوڑا تیز بولیے کہ بولا کرے رمی صاحب، آپ کے پاس بہت سلو ہے. ليبنوا أولا سنذهب إلى المسجد وبعد الصلاة سنذهب إلى السوق لنشتري أفلانا ودفاتر ومساطر. First we'll go to the masjid. After the prayers we'll go to the market to buy أقلاما I read it as أفلان أقلام and pens and books and scales مساطرا. ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. تو یہ لی ابنا نہیں ہے، ال یہاں پہ کٹ گیا، الابنا. لی ابنا پریپوزیشن کے ساتھ کوئی معنی نہیں آتا ہوگا یہاں پہ، تو الابنا ہوگا. تو اولا سنذهب الى المسجد وبعد الصلاه سنذهب الى السوق لنشتری. آپ دیکھ رہے ہیں لام تعلیل کی پریکٹس لاسٹ کلاس میں ہم نے کی تھی، اور لام تعلیل فعل مضارع کو نصب دیتا ہے، وہ بھی آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ زبر آ رہا ہے. اچھا اوپر ایک چیز آئی تھی میرے ذہن سے نکل گئی، حالانکہ کوئی نئی چیز نہیں ہے لیکن میں ریوائز کروانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ ساغسلھا یہاں کس کے لیے آیا ہے، واکویھا کس کے لیے آیا ہے؟ یہ سر سواد کے لیے ہے سوب کے لیے. سوب میسکولین ہے کہ فیمینین؟ سر سواد فیمنین ہے فیمینین ہے سوب، کیسے پتا؟ کہاں آپ نے تھا آ رہا بتایا ہے؟ تھا سر سوب جمع سیاب. سر آپ نے بتایا تھا سواد تو وہ سیاد کے لفظ لیے سر تو لفظ میسکولین ہے اسی کے لیے نو ڈاؤٹ. یہاں پہ فیمینین کیوں لائے ہیں؟ ہم پلورل کو سنگولر فیمینین سے کمپیئر کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو ایک مثال بتائی ہے یاد رکھنے کے لیے، تل کا رسول. تل کا فیمینین ہے، رسول میسکولین ہے. میسکولین جب پلورل ہو تو اس کو ہم فیمینین کی طرح بہیو کر سکتے ہیں. کلیئر؟ میسکولین جب پلورل ہو تو اس کو فیمنین فیمینین سنگولر مان سکتے ہیں یوز کرنے جی میں. جب اگر میسکولین پلورل ہو تو اس کو ہم فیمینین سنگولر مان سکتے ہیں. تل کا رسول کی مثال یاد رکھیں، انشاءاللہ یاد رہے گی. تل کا ہم کس کے لیے یوز کرتے ہیں؟ فیمیل کے لیے. رسول کبھی فیمیل ہوتا ہے؟ نہیں نہیں، کیونکہ جمع ہے تو جمع کے حساب سے ہم تلکا کا استعمال کر سکتے ہیں اس کے. چلیے رمی صاحب آگے. هشام ألا نية لكم أن تزوروا أصدقائكم الذين ما جاءوكم منذ عدة أيام. Okay. Is it not your intention to visit your friends who has come before few days? ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. اللہ نیت لکم، اس کے لیے کہنے کا کوئی اور ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں، اس کو ہٹا کے اگر کرنا چاہے رمی صاحب. انیتن بھی کر سکتے ہیں نا. ہاں سوری، انیتن یا ہم ایسا بھی کہہ سکتے ہیں اللہ تریدون ان تزوروا، کیا تم نہیں چاہتے ہو، یو ڈونٹ وانٹ کا معنی اس کے اندر بھی ہوتا ہے. تو یہاں یہ نیت بھی ٹھیک ہے، نیت اردو میں بھی بولتے ہیں، اس کا آسان ہے یاد رکھنا. چلیے آگے. الأبناء سنذهب إليهم غدا إن شاء الله. We'll go to him tomorrow إن شاء الله. هشام ماذا تريدن أن تفعلن يا بناتي. هشام what do you want to do oh my girls, oh my children, female children. البنات سنذهب إلى المستشفى لعيادة صديقتنا التي ما زالت مريضة.
منذ مدة طويلة. We'll go to the hospital. To our friend's clinic. Sir, that doesn't make sense, no? To the mustashfa لعيادة الصديق. To Li for hospital to visit our friend who is still patient, मरीज منذ مدة طويل, since a long time. لعيادة का meaning क्या है sir? टू विजिट, इयादत कहते हैं ना, किसी बीमार को देखने जाने को क्या बोलते हैं? इयादत उर्दू में बोलते हैं. Oh, so okay, sorry. We say clinic. Yada meaning is clinic. तो Not मैं clinic. सोचा I didn't. हाँ, okay. I get literal meaning शायद clinic नहीं होगा, लेकिन हाँ, normally we use here for हाँ, तो clinic. हाँ, क्लिनिक में क्या होता है? क्लिनिक में वही होता है ना, किसी बीमार की देखरेख की जाती है ना. हाँ सर, I mean अभी मुस्तशफा भी आ गया ना, उसके बाद क्लिनिक भी आ गया, हाँ, समझ बड़ा में नहीं आया हॉस्पिटल हो इसीलिए जाएगा, पूरा बड़ा हॉस्पिटल. इयादत छोटे से क्लिनिक के लिए आप यूज कर रहे होंगे, यादत से ठीक है ना. अच्छा, एक आध चीज देखिएगा इसमें. एक तो ये कि अंतफाला की मिसाल यहाँ आपके सामने है कि अन आने के बावजूद नून नहीं गिरा है. हमने बात किया है कई बार कि फेमिनिन प्लूरल का नून नहीं गिरता है. दूसरा ये कि गदन, और ये सीन का इस्तेमाल बार बार आप देख रहे हैं. वी विल गो, वी विल गो, वी विल डू, ही विल गो, जो भी आप जो सीन मुस्तकबिल के लिए, फ्यूचर के लिए कर रहे हैं. गदन कल के माने में इस तरह का जो भी वर्ड आता है जो काम जो जगह या वक्त को बता रहा होता है, वो अक्सर आपको जबर की हालत में दिखेगा. इसको हम मफूल फी बोलते हैं, अगर आप नाम याद रख पाए, वरना आगे आएगा ये इंशाल्लाह, तो वहां पे आप उसको अच्छे से इंशाल्लाह समझ लेंगे. चलिए अरूब आगे. هشام ماذا تردنا أن تأخذنا لها؟ uh, where will you go to pick Not that? where, what. Oh, what do you want to pick? For her. Yeah. البنات उसके लिए क्या लेना سنأ चाहते हो? सिर्फ पिक कर लेंगे तो लहा वाला तर्जुमा नहीं आता पाएगा. What do you want to take to her? Take for her. ठीक है, चलिए. البنات سنأخذ لها بعض الفواكه مثل موز وتفاح ورمان وغيرها. We will pick some fruits, for example, banana, apple, and pomegranate, and etc. yes. هشام ألا تأخذنا لها حلويات? Will you not pick some sweets for her? Very good. البنات لا وذلك. Yes, sir. Very good. البنات لا وذلك لأنها لا ترغب فيها. No, we will not pick the fruits for her. ये कहाँ पे आया? We will not take the, take के लिए कौन सा वर्ड है? Oh, sorry. وذلك لأنها لا ترغب فيها. No, and that is because not, and that is because that is لأنها, because she لا ترغب فيها is not interested in it. तो रागिबा because she's not यरगबु फी के साथ आए तो किसी चीज में इंटरेस्ट लेना, और रागिबा अन के साथ आए तो किसी चीज में इंटरेस्ट ना लेना, किसी को पसंद ना करना. चलिए आगे. يا أبانا هل تسمح لنا بأن نذهب بعد ذلك إلى المتحف? Oh, father, do you have Do you allow me, allow us? do you allow us to go to the bank after that? मतलब क्या कहा? बैंक. Yes. कोई बताएगा? म्यूजियम म्यूजियम, मतहफ म्यूजियम. बैंक के लिए मसरफ है ना, या बंक भी बोलते हैं, और मसरफ भी. चलिए ठीक है. तो एक सेंटेंस बनाइएगा, हल तस्माहु ली. ये यूजफुल सेंटेंस है जो आप क्लासेस में बोलते हैं. मे आई गो टू टॉयलेट या मे आई गो टू ड्रिंक वाटर. आपको टीचर से अगर पूछना हो, डू यू अलाउ मी टू गो टू द वॉशरूम? هل تسمحك हल तस्माहु ली. تسمح لي go to the washroom. أذهب إلى
तो वॉशरूम के लिए गया था। इलल इलल एक मिनट, हम्माम। इलल हम्माम या बात मिरहाज, इलल मिरहाज। तो बिअन अधहबा कर दे, ज्यादा अच्छा लगेगा। यस उमैमा साहब एक सेंटेंस बनाइएगा। या उस्ताद, ओ टीचर, डू यू अलाउ मी टू राइट दिस लेसन इन माय नोटबुक? ओ उस्ताद, हल हल तस्मऊ अ, हल तस्मऊ ठीक है, डू यू अलाउ अ, मी? नहीं, हल तस्माई, नहीं, ठीक है, हल तस्माहु ली। हल तस्मऊ ली कराता। सर लेसन बोला ना आपने? टू राइट दिस लेसन। तू कतबत ठीक है ना, यहाँ पे कैसे बना? बी अन ननहबा, दरसा वैसे ही कर दीजिए। बी अन अक्तुबा। बी अन अक्तुबा दरसा दिस लेसन इन माय नोटबुक। बी नक्तबु दरसा फी हाजिही करास बी अन अक्तुबा हाज करासती। दरसा फी हाजिल कुर्रास, ऐसा हम कर सकते हैं। रमी साहब, अगर आपको कहना हो, ओ खालिद, डू यू अलाउ अहमद टू गो टू मक्का? يا خالد تسمح تسمحك خالد عدت إلى مكة. सॉरी, हाँ, या खालिद हल तस्माहु। No, I said يا خالد أتسمع أتسمح تسمحك नहीं, أن तस्माहु का सवाल सुनिए। ओ खालिद, डू यू अलाउ अहमद, डू यू अलाउ अहमद टू गो टू मक्का? okay. They are Do asking you permission allow? for Hamid and asking permission to Khalid. Okay. يا خالد هل تسمح أن خالد إتلى مكة؟ ले खालिद, No. ले खालिद, जैसे ली है, लना है, ला के साथ आ रहा है, वैसे उस नाम के साथ प्रीपोजिशन आ जाएगा वो। तस्मा ले لخالد खालिद। إتلى مكة. Okay. हाँ, Yes, for Khalid आप to go. Yes. जाने के Okay. लिए आप वाला वर्ड यूज कर रहे हैं, हम तो स्टैंडर्ड वाला यूज करेंगे। बी अन अजहबा इला मक्का, बी अन यजहबा इला मक्का। Okay. Okay. لي ठीक है ना? أوكي لخالد أذهب إلى مكة. أوكي. चलिए उममा साहबा, यजहबा इला मक्का। हिशाम नाम, हिशाम नाम, यस। युमकिनुन्ना तुम्हारे लिए पॉसिबल है कि तुम तजहबना होना कि तुम यहाँ आओ, नहीं, जाओ वहाँ। तुम वहाँ जाओ, तुम वहां वहाँ पूरा जाओ। था, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो युमकिनु का हम बहुत बार अल इस्तेमाल कर बनात, चुके हैं, इससे पहले वाले लेसन में भी। और हम देख रहे हैं वही इस्तेमाल यहाँ पे भी है। इट इज पॉसिबल फॉर यू का मतलब यू कैन गो, वही वाला माना है। हम ऐसे भी तर्जुमा कर सकते हैं, यस यू कैन गो देयर। चलिए आगे। अल बनातु शुक्रन शुक्रिया, या अबती ए अब्बाजान, अब अंता आना, तुम, अबाना मेरे अब्बाजान, हमारे। अंता चलिए, हमारे अंतराजुल। अब्बाजान, अंता तुम, अंतरुजुल मतलब सर आदमी तुम्हारे नहीं नहीं, अंतराजुल तय्यबुन। मतलब आदमी सच्चा है। आप अच्छे आदमी हैं। आप जो है, आप अच्छे आप आदमी हैं। अच्छे आदमी, वो अबू शफीकुन नेक आदमी है। और आप मुशफिक बाप हैं, हम्बल आप बाप हैं। मुशफिक बाप हैं। ठीक है ना? शुक्रन या बनाती है शुक्रिया ए बेटी, माँ सलाम सलामती के साथ रहो। ठीक है, बेहतर। नए वर्ड्स देख लीजिएगा, बहुत सारे नए वर्ड्स आपके सामने आए हैं। हमारे पास 3 मिनट और बचा है। सर, जी। सर जो आपने टॉपिक दिया है कुरान सलात में, सर ये आप टॉपिक देख सकते हैं क्या? लिख के दे दें? नहीं नहीं, आपके पास कहीं हो तो दे दीजिए, तो पढ़ ले। नहीं, उस चैट जीपीटी के दौर में सर से मांगना पढ़ना, इसका मतलब ये है कि मुश्किल क्या हो रही है। चैट जीपीटी को ऑर्डर दीजिए, आपका पर्सनल असिस्टेंट है, आपको पूरा लिख के देगा। आप मुझसे मांगेंगी, सर मैं वो भी तो चैट जीपीटी क्या मैं, करता है? चैट मैं भी जीपीटी क्या वहीं से करता है? कॉपी करके दूंगा। सर आप दे दीजिए तो अच्छा रहेगा। मुझे लगता है कि मैं कुछ गलत वो कुछ ठीक है, अरूबा, आप वो क्या बोल रही थी?
सर चैट जीपीटी गलतियां करता है। जी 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 सर, और हम लोग को चलिए इतनी ठीक, अकल नहीं कि उसको सुधार लेंगे। आप दे देंगे तो आसानी रहेगी थोड़ा। चलिए मैं दे दूंगा इंशाल्लाह, मैं दे दूंगा। वैसे इंशाल्लाह। मिस्टेक्स माइनर ही रहती जी है बस, बहुत समझदारी से करते हैं। हाँ कभी कभी हो जाती है मिस्टेक, ब्लंडर भी हो जाती है कभी। जी सर, हम लोग को इतनी अकल नहीं ना कि कैसे ही क्या करें, तो आप दे देंगे तो बेहतर रहेगा। मैंने एक टॉपिक पूछा उससे, उसने उसके लिए कुरान की आयतें अपने पास से बना ली बैठ के। तो मैंने लिखा, मैंने कहा तुम तो झूठ बोल रहे हो, ये किताब ये तो आयत है ही नहीं कहीं भी। तो हंसने लगा, फिर इमोजी हंसी की आ गई। वो चैट एआई था, चैट जीपीटी नहीं था, एआई था। इंस्टाग्राम पे आजकल एआई आ रहा है, वो था। कुरान की बातें करके उसका नाम था। तो खुद से आयतें उन्होंने गढ़ ली, हदीस गढ़ ली उस टॉपिक पे। तो मैंने कहा, मैंने चेक किया, ये आयत तो मिली नहीं मुझे, हदीस भी नहीं मिली। तो बोला, मोहम्मद आपने हमें पकड़ लिया। हाँ गलती पकड़, लिखा हुआ आया मतलब सर मेरे पास वैसे भी चैट जीपीटी नहीं है। है। चलिए ठीक है, मैं सोचा दुआ कर ले, लेकिन अब 1.5 मिनट है, नहीं हो पाएगा ज्यादा। चाहे तो कहीं एक आध दुआ कर लेते हैं, एक दुआ कर लेते हैं 1 मिनट में। रिवीजन नहीं कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, बस मुझे याद नहीं है कहाँ तक था, लेकिन ये वाली दुआ मैं आपके सामने कर रहा हूँ। रब्बना, ए हमारे रब, वला तुहम्मिलना, तू हम पर बोझ ना डाल। हम्मला युहम्मिलु, बोझ डालना। माँ जिसका, ला ताकत लना भी, जिसकी हमारे पास ताकत नहीं है, ऐसा बोझ ना डाल जिसकी हम पर ताकत नहीं है। वाफु अन्ना, और हमसे दरगुजर कर। वगफिर, और माफ कर। लना, हमें। वरहमना, और हम पर रहम कर। वरहम, रहम कर। ना, हम पर। अंता, तू ही। मौलाना, हमारा मौला है, यानी हमारा कारसाज है। फंसुरना, और तू हमारी मदद कर। अलल कौमिल काफिरीन, काफिर कौम पर, काफिर कौम पर हमारी मदद कर। आसान सी दुआ है, आसान सा तर्जुमा है, इंशाल्लाह इसको जो है याद कर लीजिएगा, इंशाल्लाह आगे करेंगे बाकी क्लासेस में। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला ज़बान को हमारे लिए आसान से आसान तर कर दे। बस समझना, बोलना, पढ़ना, पढ़ाना, लिखना हम लोगों के लिए आसान से आसान तो कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम।